اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین و سامعین کرام. ناظرین و سامعین کرام، پروگرام یاد الہی میں روزانہ عظیم ہستیوں کے تذکارے پاک کیے جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے موضوعات پر گفتگو بھی ہوتی ہے جن سے آپ کو رہنمائی حاصل ہوتی ہے. آج آخرت کے بارے میں، قبر اور حشر میں جو سوالات ہونے ہیں ان کے بارے میں گفتگو ہوگی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام کائنات کو پیدا فرمایا، حتیٰ کہ اس میں انسانیت، بنی نوع انسان کو، جنات کو بھی پیدا فرمایا. ملائکہ ایک مخلوق ہے جو نوری مخلوق ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہمہ وقت تسبیح و تقدیس میں مشغول رہتی ہے، اور وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے. چونکہ وہ نوری مخلوق ہیں، ان کی سرشت ہی ایسی ہے کہ وہ ہمہ وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما برداری میں، تسبیح و تحمید میں مشغول رہتے ہیں. دوسری طرف جب ہم دیکھتے ہیں جنات، تو جنات چونکہ آگ سے پیدا کیے گئے، تو عام طور پر جنات میں سرکشی پائی جاتی ہے، اور آگ مادہ ہی ایسا ہے کہ جو تکبر کو ظاہر کرتا ہے. لیکن جنات میں بھی ایسے جنات موجود ہیں اور تھے جو انبیاء کرام علیہم السلام پر ایمان بھی لاتے اور نیک اور صالح اعمال بھی بجا لاتے. اب تیسری مخلوق انسان ہے، اور انسان کو اشرف المخلوقات فرمایا گیا، اور اس وجہ سے اشرف کا مطلب ہے جس کو سب سے زیادہ شرف، عزت، عظمت، بزرگی عطا کی گئی. اور وجہ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے بھی فرمایا، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے بنی آدم علیہ، جو بنی آدم ہے، بنی نوع انسان ہے، اس کو کرم سے نوازا، تکریم سے نوازا، عزت سے نوازا. اور پھر اس کی کئی وجوہات ہیں، لیکن جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے انبیاء و مرسلین علیہم الصلاۃ والتسلیم، وہ بھی چونکہ بظاہر بشر تھے اور بنی نوع انسان ہی سے تھے، تو اس وجہ سے چونکہ انبیاء کرام علیہم السلام انسانوں سے، انسانوں میں ہی مبعوث ہوئے، اس وجہ سے انسان کو سب سے زیادہ عزت، عظمت، شرف، مقام، مرتبہ عطا کیا گیا. اور ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ انسان کو علم سے نوازا، انسان کو عقل سے نوازا، اور اس انسان تک اللہ سبحانہ وتعالی نے براہ راست اپنے انبیاء و مرسلین علیہم الصلاۃ والتسلیم کو انسانیت کے لیے مبعوث فرمایا، انسانیت کی رہنمائی کے لیے. تو اس حوالے سے جب ہم دیکھتے ہیں تو واقعتاً انسان بہت ہی عظمت کا حامل ہے، اگر یہ اللہ سبحانہ وتعالی اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام ان کے بتائے ہوئے طریقے پر گامزن رہتا ہے، چلنے کی کوشش کرتا ہے. تو واقعتاً پھر انسان جو ہے وہ فرشتوں سے بھی بہتر ہے، جیسے کہا بھی گیا فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ. یعنی فرشتے سے بہتر ہے انسان بن جائے، لیکن اس میں تھوڑی سی محنت جو ہے، مشقت جو ہے، وہ تھوڑی زیادہ برداشت کرنا پڑتی ہے. چونکہ یہ دنیا، الدنیا مزرعۃ الآخرہ، نبی محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ فرمایا کہ یہ دنیا جو ہے یہ آخرت کی کھیتی ہے. آج جو کچھ ہم یہاں بوئیں گے، یعنی جس طرح کے ہم یہاں پر اعمال سر انجام دیں گے، اگر نیک اعمال سر انجام دیے تو آخرت میں ہمیں یہاں پر نیک اعمال کا بیج بونے کے باعث آخرت میں بہتر جزا، بہتر بدلہ، جنت کی صورت میں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دیدار کی شکل میں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کی شکل میں حاصل ہوگا. لیکن اگر ہم یہاں پر برے اعمال کا بیج بوئیں گے، یعنی ہمارے اعمال اچھے نہ رہے، صالح نہ ہوئے، تو پھر ہو سکتا ہے آخرت میں ہمیں اس کا برا بدلہ ملے، جہنم ہمارا نصیب ہو. اللہ سبحانہ و تعالی ان چیزوں سے بچائے، ایسے اعمال سے بچائے کہ جن کا بدلہ اللہ کی ناراضگی ہو سکتا ہو، جن کا بدلہ جہنم ہو سکتا ہو. تو انسانیت کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے 124,000 کم و بیش انبیاء و مرسلین علیہم الصلاۃ والتسلیم کو مبعوث فرمایا. سبھی نے
خاص طور پر اللہ سبحانہ وتعالی کی وحدانیت، اللہ وحدہ لا شریک ہے، اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس کا درس دیا، اپنی رسالت، اپنی نبوت کا اقرار کروایا، اور اس کے ساتھ ساتھ عقیدہ آخرت، یہ تین چیزیں ہر نبی علیہ السلام کی دعوت کا حصہ رہی ہیں، یعنی عقیدہ توحید، عقیدہ نبوت و رسالت، اور عقیدہ آخرت. باقی امر بالمعروف و نہی عن المنکر وہ بھی ان کی دعوت کا حصہ رہا. لیکن خاص طور پر جب ہم عقائد کی بات کرتے ہیں تو اس میں عقیدہ توحید، عقیدہ نبوت و رسالت اور عقیدہ آخرت یہ لازمی شامل رہا. تو یوں دین اسلام، سبھی انبیاء و مرسلین علیہ السلام دین اسلام ہی کی تبلیغ فرماتے گئے، اس ہی کی دعوت لے کر آئے اور دین اسلام ہی کا پیغام تمام انسانیت تک پہنچایا. ہاں، مختلف انبیاء و مرسلین علیہ الصلاۃ و تسلیم کی نسبت سے مختلف ادیان یا مذاہب کو مختلف ناموں سے منسوب کیا گیا، وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن حقیقت میں تمام انبیاء و مرسلین علیہ الصلاۃ و تسلیم جو دین لائے وہ دین اسلام ہی تھا، وہ دین سلامتی ہی تھا، چونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے انہیں یہ حکم دیا جاتا تھا، وہ مبعوث ہوتے تھے اور اللہ ہی کا حکم، اللہ ہی کا پیغام انسانیت تک پہنچاتے تھے. تو یوں نبی محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انبیاء و مرسلین علیہ الصلاۃ و تسلیم میں سب سے آخر میں تشریف لائے، اللہ کے سب سے آخری نبی، سب سے آخری رسول. آپ پر جو کتاب قرآن مجید فرقان حمید نازل ہوئی، آخری کتاب امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آخری امت، تو آج انسانیت کے لیے جیسے اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایا، وما ارسلناک الا کافۃ للناس، کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کو تمام انسانیت کے لیے، تمام لوگوں کے لیے کافی بنا کر بھیجا. تو اس سے پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور رسالت کسی ایک علاقے، کسی ایک خطے، کسی ایک قوم کے لیے نہیں، بلکہ تمام انسانیت کے لیے ہے. تو آج ہر انسان اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کی دنیا بھی بہتر ہو جائے، اس کی برزخ اور قبر کا جو زندگی ہے قبر کی، وہ بھی بہتر ہو جائے، اور خاص طور پر روز محشر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں سرخرو ہو جائے، تو پھر آج نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات پر ایمان لائے بغیر اور کوئی چارہ نہیں، قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات کو مانے بغیر اور کوئی دوسرا راستہ نہیں، کیونکہ دین اسلام، ان الدین عند اللہ الاسلام، یہی ہے. حتیٰ کہ یہ بھی فرمایا گیا، ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من وہو من الآخرۃ خاسرین، فرمایا کہ پھر جو دین اسلام سے منہ موڑے گا تو اس سے اس کا دین، اس کا مذہب کوئی بھی اگر وہ اور اختیار کرے گا تو وہ قبول نہیں کیا جائے گا، حتیٰ کہ وہ گھاٹا پانے والوں میں سے، خسارہ پانے والوں میں سے ہوں گے. یوں ہی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کے مطابق بھی، یہ آپ کے فرامین میں موجود کہ آپ کی دعوت، آپ کی تبلیغ ساری انسانیت کے لیے، تو فرمایا کہ اسی وجہ سے آج پوری دنیا میں جتنے لوگ ہیں، خصوصاً یہود و نصارہ بھی، یہ بھی امت دعوت میں شامل ہے، اگرچہ امت اجابت میں شامل نہیں ہے، یعنی انہوں نے دین اسلام کو قبول نہیں کیا، لیکن دعوت ان تک بھی پہنچی ہے. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق، اگر جس تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین اسلام کا پیغام پہنچا اور اس نے اس کو قبول نہیں کیا، تو پھر وہ گھاٹا پانے والوں میں سے ہوگا. عذاب قبر، اور پھر قبر کے سوالات، پھر حشر کے سوالات، اور آخرت. قرآن مجید فرقان حمید میں سینکڑوں ایسی آیات بینات ہیں جن میں انسان کی زندگی کا مقصد بھی واضح کیا گیا، جن میں انسان کی موت اور حیات کا مقصد، اور مرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا معاملہ، اس کو بھی بیان کیا گیا. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ ملک میں فرمایا، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے موت اور حیات کو اس لیے پیدا فرمایا ہے تاکہ وہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں سے کون اچھے اعمال کرتا ہے، کون احسن عمل کرتا ہے. تو یوں آج ہم دیکھتے ہیں بعض اوقات کہ ایک انسان دوسرے انسان پر ظلم کر رہا ہوتا ہے،
یا وہ برے اعمال سر انجام دے رہا ہوتا ہے لیکن بظاہر وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میری پکڑ نہیں ہو رہی، مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، لیکن حقیقت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اسے ڈھیل دی جا رہی ہوتی ہے کہ شاید یہ اچھے اعمال کی طرف، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف واپس لوٹ آئے، ورنہ جو سرکشی میں بڑھتا جا رہا ہے پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی وہ ڈھیلی رسی کو کھینچ بھی لیتا ہے۔ اور انسان یہ سوچتا ہے کہ بعض اوقات انسان نے کچھ اچھے اعمال کیے تو اس کی جزا یہاں نہیں ملی، یا بعض اوقات کسی نے کسی دوسرے انسان پر ظلم کیا تو اس ظلم کا بدلہ جو ہے یا انصاف جو ہے وہ یہاں نہیں ملا۔ اور اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کو انصاف اس زندگی میں نہیں ملتا، تو اس انصاف کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے روز محشر، روز قیامت کو رکھا ہے۔ اسی لیے فرمایا مالک یوم الدین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو روز جزا کا، انصاف کے دن کا مالک ہے۔ اس دن تو کوئی چیز بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ سے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احاطہ علم سے چھپی ہوئی نہیں ہوگی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو آج بھی ہمارے دلوں میں چھپی ہوئی باتوں اور رازوں تک کو بھی جانتا ہے، ہمارے خیالات، ہر چیز پر اس کی رسائی ہے۔ لیکن روز محشر جو ہے وہ انصاف کا دن ہے، انصاف کے دن ہر شخص کو اس کا بدلہ ملے گا، حتیٰ کہ قرآن مجید فرقان حمید کے مطابق کسی بھی انسان پر ذرا برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا، اس کے مکمل جیسے اعمال ہوں گے اس کے اعمال کے مطابق مکمل انصاف کا معاملہ ہوگا، کسی قسم کا کوئی ظلم نہیں ہوگا، کسی قسم کی اس کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی۔ اسی طرح اب انسان کے لیے جب ہم دیکھتے ہیں عالم ارواح، ایک ہماری زندگی، پھر والدین کے، والد کی پشت، ماں کے رحم شکم، پھر یہ دنیا ہے، پھر عالم برزخ ہے یعنی قبر کی زندگی، اور پھر عالم محشر ہے، وہاں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، اور وہاں پر اچھے اعمال کا بدلہ جنت کی صورت میں، برے اعمال کا بدلہ جہنم کی شکل میں ملے گا۔ تو یوں یہ دنیا، چونکہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ فرما دیا کہ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، تو اس دنیا میں جو اچھے اعمال کرتا ہے اس کو قبر میں بھی اور پھر حشر میں بھی اچھا صلہ ملتا ہے، اور جو برے اعمال کرتا ہے اور توبہ بھی نہیں کرتا۔ ایک چیز ہے کہ میں نے، آپ نے، ہم میں سے کسی سے بحیثیت انسان کوئی غلط عمل ہو گیا، کوئی برا کام کر بیٹھے، کوئی گناہ کا معاملہ ہو گیا، تو اگر سچے دل سے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے توبہ کر لیں، معافی مانگ لیں، اور دوبارہ اس عمل کی طرف، اس گناہ کی طرف رخ بھی نہ کریں، سوچیں بھی نہیں، تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو تواب الرحیم ہے، توبہ بھی قبول فرمانے والا ہے، رحم بھی فرمانے والا ہے، غفور الرحیم ہے، وہ ہمارے گناہ بھی بخشنے والا ہے۔ حتیٰ کہ قرآن مجید فرقان حمید میں یہاں تک ہے یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، کہ جو توبہ کر لیتا ہے نیک نیتی کے ساتھ، خلوص دل کے ساتھ، تو پھر اللہ فرماتا ہے اس کی برائیوں کو، اس کے گناہوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ حسنات، نیکیوں میں تبدیل فرما دیتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے، ورحمتی وسعت کل شیء، ہر چیز سے وسیع ہے، بس بندہ مومن کو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنے کی ضرورت ہے، رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم گناہگار ہیں لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب ہم اپنا تعلق دوبارہ جوڑ لیں گے، معافی مانگ لیں گے، توبہ کر لیں گے، اور اللہ کی بارگاہ میں سر بسجود ہو جائیں گے، اور بس زندگی کا مقصد یہ بنا لیں گے کہ اللہ اب ہم تیرے ہی ہر حکم کی تعمیل کریں گے، ہماری زندگی اس طرح گزرے گی جیسے تو چاہتا ہے، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہتے ہیں، تو پھر دیکھیے انسان کے لیے اس دنیا میں، مسلمان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائیاں ہیں، عالم قبر میں بھی بہتری ہی بہتری ہے، عالم حشر میں بھی بھلائیاں ہی بھلائیاں ہیں۔ اسی لیے تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا بھی مانگا کرتے، جو قرآن مجید فرقان حمید کی آیت مبارکہ بھی ہے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھی بھلائیاں عطا فرما، ہمیں آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ میں اس کو اپنی دانست میں، ناقص فہم میں یوں بھی سمجھتا ہوں کہ اگر آخرت میں آگ کے عذاب سے ہم بچ گئے تو اس کا مطلب ہمیں آخرت کی بھلائی بھی مل گئی اور دنیا کی بھلائی بھی حاصل ہو گئی۔
نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کے مطابق صحیح بخاری میں بھی 7 مقامات پر یہ حدیث مبارکہ آئی، جس میں 7 ہی مقامات پر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے بھی قبر کا سوال شامل ہے۔ پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق قبر میں 3 سوالات کیے جاتے ہیں کہ من ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ جو مسلمان ہے وہ کہتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ پھر دوسرا سوال کیا جاتا ہے ما دینو کا، تمہارا دین کیا ہے؟ مسلمان کہتا ہے دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ اور پھر تیسرا سوال ہوتا ہے ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، تو ان خوبصورت حسن و جمال کی پیکر ہستی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کیا کہتا تھا؟ تو مسلمان کہے گا بالکل یہ میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، یہ ہمارے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ تو یوں ہی جو منافق ہوگا، جو مشرک ہوگا، جو کافر ہوگا، اس سے بھی یہی سوال کیے جائیں گے، لیکن وہ ان سوالوں کے جواب میں کہے گا لا ادری لا ادری، ہائی ہاتا ہائی ہاتا، ہائے ہائے، میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا۔ حتیٰ کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طویل حدیث مبارکہ سنن ابی داود میں یہ شامل، حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک انصاری صحابی رضی اللہ عنہ ان کا وصال ہوا، تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہم بھی قبرستان پہنچے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر کے پاس تشریف فرما ہوئے، ابھی لحد میں اتارا نہیں گیا تھا، لحد تیار نہیں ہوئی تھی، تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر کے عذاب سے پناہ مانگو، اور آپ کے دست مبارکہ میں ایک چھڑی تھی، آپ اس سے زمین کو کرید رہے تھے۔ اور حضرت جریر رضی اللہ عنہ کی روایت میں یہ الفاظ بھی اضافہ بھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب لوگ انسان کو دفن کر کے چلے جاتے ہیں اور واپس پلٹ رہے ہوتے ہیں، تو وہ مردہ ان واپس پلٹنے والوں کے قدموں کی آہٹ وہ بھی سن رہا ہوتا ہے۔ اور ایک اور روایت میں یوں کہ پھر اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں، اس انسان کو بٹھا دیتے ہیں اور پھر اس سے پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے؟ مسلمان کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے۔ پھر پوچھتے ہیں تیرا دین کیا؟ وہ کہتا ہے میرا دین اسلام ہے۔ اور پھر وہ دونوں فرشتے کہتے ہیں کہ یہ صاحب کون ہے جو تمہارے درمیان مبعوث فرمائے گئے؟ یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے بھی مشرف ہوتا ہے بندہ مومن۔ تو پھر مومن کہتا ہے کہ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ وہ دونوں فرشتے پوچھتے ہیں کہ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں نے اللہ سبحانہ وتعالی کی کتاب قرآن مجید فرقان حمید میں پڑھا ہے، اس لیے میں ان پر ایمان بھی لایا اور ان کی تصدیق بھی کی۔ پھر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے ایک منادی، ایک آواز لگانے والا آواز لگاتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنت کا بستر بھی بچھا دو، اس کے لیے جنت میں سے ایک دروازہ بھی اس کے لیے کھول دو، جنت کے کلباس پہنا دو، جنت کی ہوا اور اس کی جنت کی خوشبو پھر اس بندہ مومن کے پاس آتی ہے، اور بندہ مومن کی قبر کو تا حد نظر فراخ کر دیا جاتا ہے، وسیع کر دیا جاتا ہے۔ جبکہ اس کے برعکس کافر منافق جب وہ موت کا شکار ہوتا ہے، تو پھر فرشتے اس کی قبر میں آتے ہیں، اس کی روح کو اس واپس لوٹایا جاتا ہے، اس سے بھی یہی سوال کرتے ہیں، وہ کہتا ہائے ہائے مجھے نہیں پتا۔ اور پھر اس کے لیے فرمایا جاتا ہے کہ اس کے لیے جہنم کا دروازہ کھول دو، اسے آگ کا لباس پہنا دو، اور جہنم کی گرمی، جہنم کی ہوا اس کی طرف آتی ہے۔ اور یہاں تک نبی محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی قبر پھر تنگ کر دی جاتی ہے، حتیٰ کہ اس کی پسلیوں کو یوں دبایا جاتا ہے کہ پسلیاں، ایک طرف کی پسلیاں دوسری پسلیوں میں پیوست ہو جاتی ہیں۔ اور مومن کے بارے میں فرمایا کہ مومن کو بھی اس کی قبر دباتی ہے، لیکن یوں دباتی ہے جیسے ماں اپنے بچے کو محبت کے ساتھ اپنی آغوش میں لے کر اپنے ساتھ چمٹا لیتی ہے، دباتی ہے، پیار کرتی ہے۔ تو یہ بندہ مومن جو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر عمل کرنے والا بھی ہوتا ہے اور ان ہستیوں سے محبت کرنے والا بھی ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ قبر میں بہت خوبصورت معاملہ ہوتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس منافق، مشرک، کافر
جو اللہ کا انکار کرنے والا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کرنے والا ہو اس کے ساتھ پھر برعکس معاملہ ہوتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ جب ہم قبر میں جائیں تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے بھی مشرف ہوں اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اپنے مومن بندوں میں شامل فرمائے آمین یا حبیبی ناظرین و سامعین اس دوران ہمیں جوائن کیا ہمارے لسنر ہیں نام انہوں نے نہیں لکھا کہتے ہیں السلام علیکم مفتی صاحب جی وعلیکم السلام ورحمت اللہ کہتے ہیں کیسے ہیں آپ جی الحمدللہ پر اور پروگرام کو پسند کیا انہوں نے کہا کہ پروگرام بہت اچھا ہے اور یہ کہتے ہیں کہ آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ کیا رشتہ ہونے کے بعد استخارہ کیا جا سکتا ہے جی بہتر یہ ہے کہ رشتہ کرنے سے پہلے استخارہ کیا جائے جب ایک رشتہ جو ہے وہ طے پا چکا ہے تو اس کے بعد استخارہ کرنا یہ زیادہ بہتر نہیں ہے یہ معاملہ پہلے کر لیتے تو بہتر تھا اللہ سبحانہ وتعالی پر بھروسہ رکھیے انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی بہتری فرما دے گا ناظرین و سامعین ان کے علاوہ ہمیں جوائن کیا ہے غلام حسین ڈوگر صاحب نے غلام رسول ڈوگر صاحب ہیں احمد ڈوگر صاحب ہیں فاطمہ صاحبہ ہیں افتخار ڈوگر صاحب ہیں چک 208 ریبے سے یہ کہتے ہیں آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے آپ کو اور ساری ٹیم کو سلام جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ اور ناظرین و سامعین ان کے علاوہ ہمیں جوائن کیا ہے 74 گاف بے برسین سے محمد محسن جٹ صاحب نے یہ کہتے ہیں سر آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے اور آپ کی آواز بھی بہت اچھی ہے جی آپ کا تمام لسنرز کا شکریہ آپ پروگرام کو پسند کرتے ہیں ناظرین و سامعین ہمیں جوائن کیا ہیرا صاحبہ نے لیکن السلام علیکم جی وعلیکم السلام اور انہوں نے اپنا خواب بیان کیا ہے تو بظاہر خون دیکھا تو خون دیکھنے کی بظاہر جو تعبیر ہے وہ زیادہ اچھی نہیں لیکن آپ کوشش یہ کیجئے کہ آپ صدقہ اور خیرات بھی کیجئے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف متوجہ بھی ہو جائیے اور ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں ہمہ وقت سر بسجود بھی رہے اس کی یاد میں مشغول بھی رہے اور اللہ کی مخلوق میں صدقہ اور خیرات اللہ کے جو ایسے بندے ہیں جو ضرورت مند ہیں ان کی مدد بھی کرتا رہے یہ معاملہ عام حالات میں بھی کرتے رہنا چاہیے تو آپ کے لیے سبھی مسلمانوں کے لیے میرے لیے ہم سب کے لیے ضروری ہے تو آپ اس چیز پر عمل کیجئے انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی بہتری فرما دے گا اور آپ نے اپنی غالباً دوست ہیں یا جو بھی ان کے بارے میں کہا کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک دروازہ بند ہے اور دوسرا کھلا ہے تو اس میں خانہ کعبہ ہے تو یہ کعبۃ اللہ کی زیارت کرنا خواب میں بھی بہت باعث برکت ہے برکت کا باعث ہے بہت اچھا خواب ہے انشاءاللہ اللہ تعالی آپ کو بھی انہیں بھی خیر و برکات سے نوازے ناظرین و سامعین ان کے علاوہ ہمیں جوائن کیا محمد جاوید اکبر صاحب نے اور عابد صاحب بھی ہیں فیصل آباد سے یہ کہتے ہیں جمعہ مبارک جی اللہ تعالی آپ کے لیے سبھی مسلمانوں کے لیے جمعہ بھی یہ سال بھی ہر ہر گھڑی برکت کا باعث بنائے کہتے ہیں کہ پروگرام بہت نائس ہے اور اس کے ساتھ کہتے ہیں کہ میرب کا معنی بتا دیں جی میرب کا معنی ہے جنت کا پھول ناظرین و سامعین ان کے علاوہ ہمیں جوائن کیا وسیم صاحب نے آپ کا شکریہ اور شازیہ صاحبہ ہیں شازیہ سمیع صاحبہ ہیں یہ کہتے ہیں السلام علیکم مفتی صاحب کیسے ہیں جی وعلیکم السلام الحمدللہ کہتے ہیں کہ میرے والد صاحب کا انتقال ہو چکا ہے تقریباً 6 سال قبل اور رات یہ کہتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ والد صاحب 2 سفید چادریں میری والدہ کو دے رہے ہیں تو خواب کا کیا مطلب ہے سمجھا دیجئے اور والدہ ان کی حیات ہیں جی مبارک خواب ہے انشاءاللہ آپ کے لیے باعث برکت ہوگا آپ بھی اللہ سبحانہ وتعالی کو بھی یاد کرتے رہا کیجئے اور اپنے والد کے لیے بھی دعائے خیر کرتے رہا کیجئے دعائے مغفرت کرتے رہا کیجئے اسال ثواب کرتے رہا کیجئے یہی ایک مسلمان کا خاصہ ہے کہ وہ اپنے لیے بھی اعمال صالحہ بجا لاتا ہے اللہ کی مخلوق کی بھی خدمت کرتا ہے حتیٰ کہ اپنے والدین کے لیے بھی اگر وہ اس دنیا سے میں موجود ہیں تو پھر ان کی خدمت کر کے جنت کماتا ہے اور اگر اس دنیا سے جا چکے ہیں تو پھر ان کے مغفرت کی درجات کی بلندی کی دعا کرتا ہے ناظرین و سامعین ان کے علاوہ ہمیں جوائن کیا محمد سعد صاحب نے یہ کہتے ہیں السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کہتے ہیں بھائی آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے
اور نعت کا آپ نے کہا کہ میں تو پنج تن کا غلام ہوں جی، اس کو ہم وقتاً فوقتاً اپنے پروگرامز کا حصہ بناتے ہیں، انشاءاللہ پھر بھی پروگرامز میں شامل کریں گے، اپنی نشریات میں شامل کریں گے. آپ پروگرام اور ہماری نشریات سماعت کرتے رہیے. ناظرین و سامعین، ان کے علاوہ ہمیں جوائن کیا ہے محمد بلال صاحب نے، یہ کہتے ہیں السلام علیکم بھائی. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کہتے ہیں آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. انہوں نے بھی ایک نعت کے بارے میں کہا کہ ہم بندے ہیں تو مولا ہے، ہم منگتے ہیں تو داتا ہے. جی انشاءاللہ اپنی نشریات میں ہم کوشش کریں گے اس کو شامل کریں. اور زنیرہ کا معنی پوچھا گیا، تازہ پانی کی بہار. اس کے علاوہ ناظرین و سامعین، ہمیں 208 چیک سے ہمارے ایک لسنر ہیں، نام انہوں نے غالباً نہیں لکھا، اور یہ کہتے ہیں السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، کہتے ہیں آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. جی شکریہ آپ کا. ناظرین و سامعین، ہمیں جوائن کیا ہمایوں قیصر صاحب نے، انجیر کے بارے میں پوچھتے ہیں کب کھانی چاہیے. جی نہار منہ بھی کھا سکتے ہیں اور اس کے علاوہ بھی جب آپ چاہیں کھا لیں. انجیر جو ہے بہت بابرکت پھل ہے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس کی برکات جو ہیں ان کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے. محمد مظہر صاحب ہیں خوشاب سے، ضلع خوشاب سے ہمیں یہ سماعت کر رہے ہیں بہت دور سے. یہ کہتے ہیں السلام علیکم لقمان بھائی. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کہتے ہیں ہم آپ کا پروگرام روزانہ سنتے ہیں. اور جی شکریہ آپ کا. اور کہتے ہیں کہ میں آنکھوں سے نابینا ہوں، گھر میں رزق کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیں. جی آپ کے لیے، سبھی مسلمانوں کے لیے، خصوصاً آپ کے لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ جب بھی سارے گھر والے بڑے چھوٹے گھر میں داخل ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھ لیں، وہ تو ہر اچھے کام سے پہلے پڑھنی چاہیے. اس کے ساتھ خاص طور پر سورہ اخلاص پڑھیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ سلام عرض کریں، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور سورہ اخلاص پڑھ کر اور درود سلام پڑھ کر ہی گھر میں داخل ہوں، اور سب گھر والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں. یہ معمول بنا لیں، انشاءاللہ گھر میں برکتیں ہوں گی. خاص طور پر رزق کے لیے یا رزاقو کا کثرت سے ورد کریں، یہ بھی بہتر ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور وظیفہ، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد فرمودہ کہ صبح فجر کی سنت اور فرضوں کے درمیان اگر اس کو پڑھیں گے تو مزید بہتر ہے. اس کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ. کم از کم 100 مرتبہ صبح فجر کی سنت اور فرضوں کے درمیان پڑھیں، اول آخر درود پاک تعداد میں پڑھ لیں، انشاءاللہ رزق میں برکت ہوگی. اور ہمارے ایک لسنر ہیں عبد الکریم صاحب، یہ کہتے ہیں کہ کیا غیر مسلموں کو، خصوصاً عیسائیوں کا انہوں نے تذکرہ کیا، ان کو صدقہ دیا جا سکتا ہے؟ یہ خاص طور پر جو صدقات واجبہ ہیں، یعنی زکوٰۃ ہے، صدقہ فطر ہے، یا عشر ہے، یہ بالکل نہیں دیا جا سکتا. اسی طرح دوسرے صدقات اور خیرات جو ہیں ان میں بھی کوشش کی جائے کہ نہ دیا جائے. اور ہاں یہ ہے کہ جو ذمی غیر مسلم ہیں، جو جزیہ دے رہے ہیں، آپ کے ملک میں رہ رہے ہیں، اگر آپ کو کوئی مسلمان نہیں ملتا تو پھر بامر مجبوری آپ دے سکتے ہیں، یا تالیف قلب کے لیے کہ شاید یہ اسلام کی طرف مائل ہو، ان حالات میں دے سکتے ہیں، ورنہ عام طور پر مسلمان ہی کو صدقہ اور خیرات دینا چاہیے. یا حبیبی السلام